اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد والی وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننی فی بحر ہم مغرق حزیدی ساحل لنا اشکالنا بسم اللہ الرحمن الرحیم لاکھا حمد و ثنا رب العلا کے واسطے نعت احمد مصطفیٰ و مجتبیٰ کے واسطے آل و اصحاب نبی پر صد درود و صد سلام اور اہل بیت والے اصفیاء کے واسطے مغفرت ہو صاحب حضرات خلفائے رشید اولیاء و اصفیاء و اتقیاء کے واسطے یا الہی بندہ مسکین کتاب کس غریب ملتجی در پر بیٹھا ہے التجا کے واسطے سر پہ امبار عیسیاں دل پہ گمراہی کا داغ نظر رحمت کی جب حضرت محمد مصطفیٰ کے واسطے مشکلیں صدہ مصیبت پیش آئی ہیں مجھے مشکلیں سب دور ہوں مشکل کشا کے واسطے یا الہی دو بصیرت تاکہ پاؤں راہ راست واجہ بصری حسن پیر خدا کے واسطے میں ہوں عجمی پر خطا میری خطائیں بخشیو خواجہ عجمی حبیب کبریا کے واسطے قطرہ رحمت کا ہوں طالب اگر ہوئے نصیب شیخ بدعتائی پرصفا کے واسطے جاہل مجہول ہوں مجہول سے معروف کرو خواجہ معروف کر کے بادشاہ کے واسطے سر سے سری کرو اس اجنبی نادان کو سری سکت جناب پارسا کے واسطے نفس شیطان سے بچاؤ بندہ مظلوم کو برکت خواجہ جنید اولیاء کے واسطے رہنمائی کیجیے عادی علم الہدا شیخ شبلی قطب عالم رہنما کے واسطے یا الہی دل میں تو واحدی و دیگر نہ ہو شیخ عبد الواحد یمنی لکا کے واسطے کرو فراس علم غمگین کو راغت ملے شیخ حضرت ابو الفرا تردوسیہ کے واسطے حسن تن دنیا و عقباتنا یا ربنا شیخ انکاری حسن صاحب رضا کے واسطے یا الہی دو سعادت حادم مخدوم کو شیخ شیخ ابو سعید پیشوا کے واسطے قادرہ قادر کرو اس نفس شیطان پر مجھے شیخ عبد القادر صدر بھلا کے واسطے کرو عطا رزاق مجھ کو روزی وصل لکا سید حلق عبد الرزاق اولیاء کے واسطے یا الہی حسن اخلاقی مجھے کیجیے عطا خواجہ حسن علی کرشی بادشاہ کے واسطے حافظہ اس نفس دشمن سے حفاظت کیجیے شیخ حضرت حافظہ ابوبکر اولیاء کے واسطے حرص و خواہش سے بچاؤں پر شکستہ بنا شاہ سلمان صاحب جیش الولا کے واسطے میرے سنگین دل کو یا رب مومسا کرو پیار سے شیخ بدعود پیر اولیاء کے واسطے یا الہی کرو مجھے مقبول اپنی راہ کا خواجہ ابوبکر مقتول رضا کے واسطے توتیائے طور موسیٰ آنکھ میں ڈالو میری موسیٰ حلبی طبیب حق نما کے واسطے نیک حصہ کرو میری قسمت خدایا با نصیب شیخ بلقاسم جناب پارسا کے واسطے تو میرا معبود حق میری دعا کو کرو قبول سید عابد کبیر الاولیاء کے واسطے کھینچیو میرے گناہوں پر معافی کا قلم سید احمد ولی فرلکا کے واسطے تشنہ لبوں میں پلاؤ کا سایہ بے حیات حضر عبدار بے بانی ادا کے واسطے افتخار فقر سے مجھ کو الہی میر کرو عزت شاہ میر پیر اولیاء کے واسطے دو سعادت جاویدہ اے مالک ہر دو جہاں شاہ سید مظہر نور خدا کے واسطے یا الہی دو مجھے الفت سے دیدار و جمال خواجہ شاہ جمال اہل صفا کے واسطے پر و کرم ہم پر خدایا بے نوا و سہتر خواجہ عبد الکریم پارسا کے واسطے رحیم رحمت کرو مسکین حیدر پر بیٹھا صاحب عبد الرحیم اولیاء کے واسطے پالیو شیر محبت سے یہ طفل ناتواں حضرت شیر محمد پادشاہ کے واسطے یا الہی فیض کے چشمہ سے اب سراب کرو شاہ محمد فیض فیاض الورا کے واسطے نور احمد سے منور کیجیے دل خدا نور احمد قبلہ نور الخدا کے واسطے اے مددگار جہاں یاری کروں ناتواں سخی احمد یار قبلہ کیا کے واسطے یا الہی اس گدا کو اپنی الفت میں رکھو محمد عمر محبوب خدا کے واسطے
قبلہ و کعبہ امام الدین کی خاطر ہلا کرو نظر مجھ پر امام الاصفیاء کے واسطے، قبلہ حاجات حضرت بابو غلام سرور کی تو خیر ہو دعا مقبول مرشد رہنما کے واسطے، دین و دنیا میں ہماری کرو حفاظت اے خدا، دین و دنیا میں ہماری کرو حفاظت اے خدا، حضرت خواجہ محمد حفیظ اللہ پیر ماں کے واسطے، نور عرفان سے منور کیجیے دل اے خدا، نور عرفان سے منور کیجیے دل اے خدا، حضرت خواجہ صحیح سائی نور صوفی حکیم عبد المجید قلندر زمان پیشوا کے واسطے، اے خدا ارتم رہے تیرا کرم میرا رفیق حضرت خواجہ محمد رفیق اللہ پیشوا کے واسطے، ساکیہ بار بار پلاؤ اب جام وحدت سے ہمیں بے خبر ہستی سے ہوئن اولیاء کے واسطے، دین و دنیا کی بلائی یا الہی کرو نصیب خاندان عالیہ قادریہ تردوسیہ کے واسطے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے خدا وندہ تو ذات کبریا کے واسطے رحم کرو ہم پر حضرت محمد مصطفیٰ کے واسطے، میں ہوا اور ساتھ ہزار اس بندہ محنت میں اسیر کھول دو مشکل علی المرتضیٰ کے واسطے، خواجہ بصری حسن کا نام لاتا ہوں شفیع شیخ عبد الواحد اہل بقا کے واسطے، فضل کرو ہم پر تو فیل خواجہ ابن یا شاہ ابراہیم پلخی بادشاہ کے واسطے، حضرت خواجہ حذیفہ کے لیے رحم فرما، حضرت حبیرہ بصری صاحب عہدہ کے واسطے، خواجہ امام شاد کی خاطر میرا دل شاد کرو شیخ صاحب قطب چشتیہ کے واسطے، خواجہ ابدال احمد و محمد مقتدہ خواجہ ابو یوسف صاحب صفا کے واسطے، خواجہ محدود حق خواجہ حاجی شریف خواجہ حضرت عثمان خواجہ عثمان اہل اقتدا کے واسطے، والیہ ہندوستان خواجہ محی الدین حسن خواجہ قطب الدین قطب الاتقیہ کے واسطے، کام کر شیرین تو فعل خواجہ کن شکر نظام الدین محبوب خدا کے واسطے، دل کو روشن کرو تو فعل شاہ نصیر الدین چرا کمال الدین کمال اصفیہ کے واسطے، دور کرو ظلمت سراج الدین خواجہ کے لیے اور خواجہ علم الدین نور الخدا کے واسطے، حضرت محمود راجن سرور دنیا دین اور جمال الدین جمن صاحب صفا کے واسطے، شیخ حسن خواجہ شیخ محمد کے تو خیر خواجہ حضرت یحییٰ مدنی مقتدا کے واسطے، فضل کرو ہم پر تو فعل شاہ کلیم اللہ ولی و نظام الدین مقبول خدا کے واسطے، دین و دنیا کا وسیلہ پیر عالم فخر الدین خواجہ نور محمد رہنما کے واسطے، خواجہ حضرت شاہ سلمان دو جہاں کے دستگیر کے برائے حاجات کعبہ مدعا کے واسطے، فضل کرو ہم پر تو فعل خواجہ علی جناب شیخ شمس الدین شمس چشتیہ کے واسطے، حضرت خواجہ محب النبی مولوی عبد الغنی کرو غنی پیر و مرشد رہنما کے واسطے، صدقہ محب رسول اللہ کا ہو جاوے وا گنج حب مصطفیٰ رقدا کے واسطے، حضرت خواجہ محمد حفیظ اللہ چشتی قادری گنج بخش مظہر جود و الہ کے واسطے، رنگ دو رنگ حب احمد میں میرے پروردگار غلام سرور غلام احمد بادشاہ کے واسطے، پیر و مرشد سے رہے دل میں محبت اور خلوص میرے مرشد پاک جانے اولیاء کے واسطے، زینت سجادہ حضرت خواجہ حفیظ اللہ ولی حضرت خواجہ محمد رفیق اللہ پیشوا کے واسطے، بخش دو اپنی محبت قدا کر دو ماں سوا برکت پیرانہ شجرہ چشتیہ کے واسطے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمهراج والبراك والعلم ضاف البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى قافي البرى مصباح السلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله واسم وجبريل خادم والبراق مركبه والمهراج سفره، وسعى
سدرات المنتهى مقام وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفي المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سرار السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جمالي صلوا عليه وآله وصحابه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم رسول الله انظر خالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بغر هم من مورق خزيدي ساهل لنا أشقالنا بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله انظر خالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بغر هم من مورق خزيدي ساهل لنا أشقالنا بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله انظر خالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر هم مغرق خزي يدي ساحل لنا أشقالنا بسم الله الرحمن الرحيم بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع حصالي صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما